रायगढ़ में बच्चा अगवा होता है। बदबख्त औरत ने अपने बच्चे की कुर्बानी दे दी है अपने जिस्म की हवस, अपने जिस्म की भूख मिटाने के लिए। 3.5 लाख जिन्ने पैसे ना मैं ਤੁਹਾਨੂੰ दे देंगा, बाकी बच्चा मेरे हथों में। एक कातल प्लान उसने किया है, एक पुलिस वाले कर रहे हैं। वहां पर जाकर उसने फेंका उस खाले के अंदर और फिर उसके ऊपर पेट्रोल फेंका और आग लगा दी। तो मुझे कहती क्या कर दिया मैंने? कहती अभी तो बेटा मरवाया है, अभी अगर 8 दिन पता ना चलता तो मैंने अपने खावंद को कत्ल करवा देना था। अल्लाहू अकबर। आगे हस्बैंड की भी प्लानिंग की हुई पूरी है। प्लानिंग की हुई थी। MYK न्यूज की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं MYK न्यूज़ टीवी। मैं हूं आपका होस्ट आमिर भट्ट। रायगढ़ में बच्चा अगवा होता है और उसकी जो लाश है वो कोट राधा किशन से मिलती है। वो तस्वीरें हम आपको अगर सोशल मीडिया पे दिखाएं ना, यकीन करें कि आप लोगों के जो कलेजे हैं ना वो फट जाएं। इतनी दर्दनाक वो तस्वीरें। 1.5 साल के बच्चे ने क्या किया था कि उसी की माँ ने उसको अगवा करवाया और कत्ल करवा दिया। इस रिपोर्ट को सबसे पहले वहाँ पे जाके कवर करने वाले AD मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इन्होंने वहाँ पे जाके क्या हकीकत बयान की और वहाँ पे क्या चीज़ें ऐसी देखी। आमिर साहब, ये वाक़या इस तरह से है कि रायगढ़ का एक इलाका है, छोटा सा कस्बा। वहाँ से ये बच्चा अगवा नहीं होता, बल्कि इस बच्चे को उसी की सगी माँ जिसने अपने पेट से, अपनी कोख से उसको जन्म दिया, वही अपने बेटे को तैयार करके, पैम्पर लगा के, साफ़ सुथरे कपड़े पहनाकर, अपनी नौकरानी का वो इस्तेमाल करके अपने जो उसका आशिक था ना, जिससे वो अपने जिस्म की हवस पूरी कर रही थी, शायद उसका खावंद उसके साथ वो सारी चीज़ें पूरी ना कर पा रहा हो। ये दुनिया की वाहद एक बदबख्त औरत थी जिसने 9 माह तक उस मासूम बच्चे को अपने पेट के अंदर रखा, उसकी तकलीफ़ें सहकर उस बच्चे को दुनिया में पैदा किया। और वो बच्चा जिसकी उम्र तकरीबन 1.5 साल थी, जिसका कसूर कुछ नहीं था। एक ही बेटा है, एक ही पहला बेटा इनका, और 4 साल पहले ये शादी होती है और इसके खावंद का नाम नवीद है। मैंने उसका भी मौक़िफ़ लिया। नवीद की ये चचाजाद बेटी है, जिसके बाद इसकी शादी हुई और ये अरेंज मैरिज थी। इस खातून का नाम किंजा है और किंजा की नवीद से शादी से पहले भी एक मंगनी हुई थी। वो मंगनी किंजा ने उस अपने मंगेतर को ये कहकर तोड़ दी कि ये शख्स मुझे पसंद नहीं है। अब उसके बाद ये जो इस कत्ल में, इस अगवा में जो एक मरकज़ी मुलज़म जिसने ये सारा घिनौना जुर्म किया है, वो शख्स इसकी लाइफ में आता है, वो ज़िंदगी में आता है, उसके साथ इसके नाजायज़ ताल्लुकात बन जाते हैं। ये शादी से पहले। ये अभी आप कह रहे हैं कि नाजायज़ ताल्लुकात हैं, कब्ज़ल वक्त हम इसको कर सकते हैं ऑनर, क्योंकि हो सकता है कि उसका मुंह बोला भाई बना हो, कोई काम शाम करता हो। आमिर साहब, मेरी इन दोनों मुलजमान से हवालात में मुलाकात भी हुई है। ठीक है, उस साइड पे हम आते हैं। पहले हमें ये बताएं कि ये बच्चा अगवा हुआ या इसको करवाया गया? इसको अगवा करवाया गया है और अगवा करवाने वाली उसकी अपनी माँ है। फिर उसके अगवा के बाद अगले दिन जब पुलिस को इतला दी गई, दरख्वास्त दी गई मुकदमा दर्ज करवाने के लिए, तो इन लोगों ने सरापा एहतजाज होकर सड़कों पर आ गए कि हमारे बच्चे को पुलिस तलाश नहीं कर रही। हमारा मासूम सा बच्चा चल कर कहीं नहीं जा सकता, वो रेंगता था, क्रोलिंग करता था, वो बच्चा चलता नहीं था। उस बच्चे को इसने अपनी नौकरानी के हैंड ओवर किया कि बाहर इसका कोई अपना, उसने रिश्तेदार बताया कि जी कोई मेरा कज़न आया है, कोई रिश्तेदार आया, आप उसको ये बच्चा मेरा दे के आओ, वो इसको थोड़ा सा घुमा के वापस ले आएगा। ये इसने अपने मंगेतर, और मंगेतर के साथ तो इसकी सारी बातचीत थी। जो इसने कहानी अपनी उस नौकरानी को, जो कि इसमें नौकरानी मुलविस है, नौकरानी मुलविस देखे ना, उसका इस्तेमाल किया गया। ठीक है, अब तो ये इंटेरोगेशन की जाएगी तो उसका पता चलेगा कि उसका रोल कितना है। लेकिन वो नौकरानी के बारे में भी मैंने थोड़ी सी इंटेरोगेशन की, तो वो इनके घर से, जहाँ से ये बच्चा लापता हुआ, वहीं उसके बिल्कुल सामने वाले घर में ये गरीब सा एक ख़ानदान है और ये किराए पर रहते हैं। और मेरा ख्याल है कि 10 से 12 दिन पहले वो इस घर में काम काज के सिलसिले में आना शुरू हुई थी। अब ये बच्चा, वो जो इस्लाम नामी, जो इस किंजा का जो आशना था, उसका जो आशिक था, जिसके साथ ये मुंह काला करवाती रही है, वो बच्चा लेता है और वो चला जाता है। पुलिस को इतला मिलती, पुलिस फौरी वक्त ज़ाया किए बिना उस जाए वकूआ पर आ जाती है और वो जहाँ जहाँ भी मुद्दई कहते हैं
وہ تلاش کرنا شروع کر دیتے ہیں. جو ارد گرد CCTV کیمرے لگے ہوئے تھے, کیونکہ ان کا گھر کا جو ایک فرنٹ ہے وہ چھوٹی سی گلی ہے, 5 سے 6 فٹ کی گلی ہے, اور یا تو اس گھر سے نکلنے والا شخص رائٹ سائڈ پر چلا جا سکتا ہے یا پھر لیفٹ سائڈ پر چلا جا سکتا ہے, لیکن سامنے بھی گھر ہے اور پیچھے بھی کوئی نہیں جا سکتا بھی. اور ساتھ والے گھر کے ساتھ, ان کے گھر کے ساتھ ایک پلاٹ ہے بڑا سارا, تو وہ بچہ خود تو چل کے نہیں جا سکتا تھا. اب پولیس نے ہر طرح کے اینگلز کو جو ہے وہ انٹیروگیٹ کرنا شروع کر دیا. جتنے بھی CCTV کیمرے لگے ہوئے تھے سب کی فوٹیج دیکھ لی, کہیں کوئی شخص وہاں پر اس بچے کو لے جاتے ہوئے نظر نہیں آتا. فوٹیج میں ہے ہی نہیں. فوٹیج میں ہے ہی نہیں. فوٹیج دیکھیں کہاں گئی پھر؟ وہ دیکھیں جن راستوں کا انتخاب وہ اس شخص نے کیا تھا, اس راستے پہ تو CCTV کیمرہ لگا ہی نہیں تھا. مطلب کہ ان کو پہلے پتا تھا. ان کو پتہ تھا پلاننگ کر کے پوری ساری. پلاننگ کر کے. اب یہ ملزم ایک تو اس علاقے کا نہیں تھا ٹھیک ہے. کہ وہ پتہ چلتا کہ یہ کب آیا اور کہاں گیا, کس گھر کا رہنے والا ہے. یہ قصور کا ایک اولکھ گاؤں ہے, وہاں کا رہنے والا ہے, اور یہ خاتون بھی بدقسمتی سے اسی گاؤں کی ہے. یعنی کہ اس کا آشنا اس کے اپنے گاؤں کا ہے, اس کے ماں باپ کا گھر جہاں پر ہے اس گاؤں کا ہی اس کا آشنا تھا. اب یہ بچہ لے کے چلا جاتا ہے, پولیس انٹیروگیشن شروع کر دیتی ہے. جب پولیس نے سارے کیمرے ٹٹول لیے, انہیں کوئی کلو نہیں ملا, تو پھر پولیس نے اس گھر میں جتنے بھی افراد تھے سب کو ایک جگہ پر بٹھا لیا اور فردر ایک پرسن کی انٹیروگیشن کرنا شروع کر دی. اب سب سے پہلے اس خاتون سے پوچھا گیا کہ بتاؤ بی بی اپنا موبائل دے دو کہاں پہ ہے. اس نے صاف چٹا انکار کر دیا, موبائل تو میرے پاس ہے ہی نہیں. خیر اس کی انٹیروگیشن کی پولیس نے, چھوڑ دیا. جب وہ خاتون آ گئی, ریلیکس ہو گئی کہ مجھے تو پولیس نے پوچھا گیچا, میں نے جو بتایا پولیس نے مان لیا, ریلیکس ہو گئی. ریلیکس ہو گئی اس کا پلان جو تھا وہ سمری کے کامیاب ہو کہ میں گیا. کامیاب ہو گئی ہوں. ٹھیک ہے. عامر صاحب اس کے بعد پولیس نے اس کے پہلے منگیتر کو گرفتار کر لیا. اچھا. اس کو اس کی تفتیش کی. اس بندے نے کہا کہ جی مجھے تو اس نے خود چھوڑا تھا, میرا اس کے ساتھ اس منگنی کے بعد کوئی تعلق نہیں ہے, اور رابطہ کوئی نہیں ہے. رابطہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اگر آپ نے پکڑنا ہی ہے یا اگر آپ نے کوئی اس کی انٹیروگیشن کرنی ہے تو اسلام نامی لڑکا ہے اس کی کرو. اچھا اس نے بتا دیا ہے کہ اس کے پہلے منگیتر نے بتایا ہے کہ اسلام نامی جو ایک شخص ہے اس کو پکڑیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا. پولیس نے ایک لمحہ ضائع کیے بنا ہی اسلام اور اس کے دیگر جتنے بھی فیملی کے ممبر تھے سب کو پکڑ کے تھانے لے آئی ہے. اب اسلام کی انٹیروگیشن رات 2 بجے تک ہوتی رہی ہے. اسلام نے کہا جی میں نے کچھ پتہ ہی نہیں ہے, میرا تعلق نہیں ہے, میرے ساتھ کوئی رابطہ ہی نہیں ہے. جو ملزمان آپ کو پتہ ہے کہ معصوم بن جاتے ہیں جرم کرنے کے بعد. اس میں پھر پولیس کے ایک ہیڈ کانسٹیبل ہیں وٹو صاحب, میں ان کا نام لے کر اس لیے کہوں گا کہ جس کا کام جس نے کیا ہوتا ہے نا اس کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے. وٹو صاحب نے اس شخص کو, اس ملزم کو, قاتل کو پھر ایک ڈرامائی طریقے سے, جو پولیس کا ایک روایتی انداز ہوتا ہے کہ جی پولیس رشوت خور ہوتی ہے, تو اس نے کہا, اس کو پکڑا ساتھ والے کمرے میں لے کے خود بیڈ پر لیٹ گیا, اس کو بٹھایا کہ اسلام دس تینوں جی اگر تو نہیں کیتا تے سانو کچھ مال شال دے تے جا تیری جان چھڑیے, کیوں اتنے مرنا پہ آئی ہوں. جب یہ بات کہی اسلام کا, یہ اس کا وٹو کا یہ تیر جو ہے جب وہ اس نے اندھیرے میں پھینکا وہ سیدھا جا کے نشانے پہ لگ گیا. اسلام نے کہا وٹو صاحب میرے پاس 3 لاکھ روپے ہے, میں آپ کو وہ 3 لاکھ روپے دے دیتا ہوں, آپ نے میرے سارے بھائیوں کو مجھے چھوڑ دینا ہے. جب اس نے کہا 3 لاکھ, انہوں نے کہا یار 3 لاکھ تو تھوڑا ہے گا, کوئی پیسے ودا, کیونکہ تیرا کام بھی تو وڈا ہے, پھر تینوں کسی طریقے نال کڈنا بھی تو ہے نا. جب اس نے مزید اور تھوڑا سا اس کو ٹٹولا, لالچ دیا, ساتھ ہی ساتھ پھر ملزم نے کہا وٹو صاحب تہاڈی مہربانی ہے ہے کسی نو دسنا نہیں ہے, ابھی تانوں میں 3.5 لاکھ جننے پیسے نا میں تانوں دے دیاں گا, باقی بچہ میرے ہاتھوں ہی مریا گیا. قاتل پلان اس نے کیا ہے, ایک پولیس والے کر رہے ہیں. دیکھیں پولیس کا جو پلان ہوتا ہے نا وہ آپ کو پتا ہے کہ ضروری نہیں ہوتا کہ چھتر پولا کر کے ہی ملزم سے گلوایا جائے. جب اس نے کہا کہ میں نے بچہ مارا ہے, انہوں نے کہا تو بچہ مارے گی, ماما 3 لاکھ تے تھوڑا ہے. پھر انہوں نے کہا وٹو صاحب تسی ٹینشن نہ لو, بھی بس میرے نال وعدہ کرو, تسی گل نہیں کسی نو دسنی. اچھا آپ اس کی عقل کا اندازہ لگائیں کہ وہ اسی تھانے کے انٹیروگیشن آفیسر کے ساتھ یہ وعدہ لے رہا ہے,
اور اسے یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ میری ساتھ ہونے کیا جا رہا ہے. جب اس نے کہہ دیا تو اس نے کہا بچہ پھر ہے کہاں پہ؟ اس نے کہا جی وہ بچہ میں نے وہ ادھر کھالے میں پھینکا ہوا ہے, آگ لگا دی تھی. جب اس نے کہا نا میں نے بچے کو کھالے میں پھینکا ہوا آگ لگا دی تھی, وٹو نے اٹھ کے پھر جو اس کی لتری کیا اس کو. دیکھیں بہت سارے مار کے جلا بھی دی ہے. میں بٹ صاحب اس جائے وقوع پر گیا ہوں, چاروں طرف کچھ نہیں ہے, کھیت ہی کھیت ہے, کوئی جاتا نہیں ہے, کوئی آتا نہیں ہے. وہاں پر جا کر اس نے پھینکا اس کھالے کے اندر, اور پھر اس کے اوپر پٹرول پھینکا اور آگ لگا دی. اس بچے کی وہ تصویریں بھی میں آپ کو دوں گا. اگر آپ کے ناظرین وہ تصویریں دیکھنا چاہیں, وہ میرے پلیٹ فارم پر رابطہ کر سکتے ہیں, وہ آپ کے پلیٹ فارم پر رابطہ کر سکتے ہیں. ہم آپ کو بذریعہ واٹس ایپ یہ تصویریں دکھا دیں گے, کیونکہ اگر آپ کے دل میں حوصلہ ہوگا نا تو پھر آپ نے ہمیں بتانا ہے کہ کیا یہ قابل برداشت تھے. میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں یہاں پہ کیا بیان کروں سر کہ ماں یہ کر کیا گئی ہے. اور ماں کے ساتھ آپ کی وہاں پہ ملاقات ہوئی, ان سے کوئی بات کرنے کی کوشش کی آف کیمرہ؟ دیکھیں بڑی جلدی میں تھے, کیونکہ ان کو اعلیٰ افسران کے سامنے پیش کرنا تھا. تو میں نے صرف مجھے 5 منٹ ملے, آف دا ریکارڈ میں نے اس سے پوچھا, میں نے کہا کہ ظلم کیتا ہی تو مجھے, میں یقین کریں میری عقل, ہاں میری عقل, دیکھیں وہ قاتلہ ہے, ملزمہ ہے, میں اسے باجی تھوڑی کہوں گا, میں اسے بیٹی تھوڑا کہوں گا, میں تو اسے اسی نگاہ سے دیکھوں گا نا جو اس نے جرم کیا ہے. میں نے اسے کہا یہ کیا کیا ہے آپ نے؟ تو مجھے کہتی کیا کر دیا میں نے؟ میں نے کہا اپنے بیٹے کو قتل کروا دیا. کہتی ابھی تو بیٹا مروایا ہے, ابھی اگر 8 دن پتہ نہ چلتا تو میں نے اپنے خاوند کو قتل کروا دینا تھا. آگے ہسبینڈ کی بھی پلاننگ کی ہوئی؟ پوری پلاننگ کی ہوئی تھی. یہ خوش قسمتی ہے اس کے شوہر نوید کی کہ پہلے بچے کی باری آئی, اور آنے والے اگر 8-10 دن یا اس جگہ سے یا پھر ملزم فرار ہو جاتا, نہ پکڑا جاتا, تو اس نے نوید کو بھی قتل کروا دینا تھا. ایسی عورتوں کو اپنے ماں باپ کی عزت کا کوئی کسی قسم کا کوئی لحاظ نہیں ہوتا کہ میرے اس عمل کے بعد میرے ماں باپ پر کیا گزرے گی, میرے پورے خاندان پر کیا گزرے گی. اس بدبخت عورت نے اپنے بچے کی قربانی دے دی ہے اپنے جسم کی حوث, اپنے جسم کی بھوک مٹانے کے لیے. اچھا ملک صاحب, لاسٹ پہ مجھے یہ بتائیے گا کہ انہوں نے بچے کو جو رائیونڈ سے اغوا کروایا, ماں نے خود, سگی ماں نے, قاتلہ نے, اور انہوں نے یہ نہیں آپ سے کوئی بات شیئر کی کہ ہم نے کوٹ رادھا کرشن, وہاں سے کافی فاصلہ ہے, وہاں جا کے بچے کو مارا ہے اور وہاں پہ پھینک دی ہے, تو یہ نہیں کہ کہیں قریب ہی کچھ کر سکتے تھے, کہ اتنا دور جا کے کیوں بچے کو ڈیڈ باڈی وہاں پہ اس کی پھینکی ہے؟ دیکھیں مجھے تقریباً چھپانے کے لیے شاید. ہاں بالکل, دیکھیں کوئی بھی قاتل کوئی بھی قتل کرتا ہے نا, اس سے پہلے دیکھیں زارا کو قتل کیا گیا تھا اس کی خالہ نے, سگی خالہ نے, اس کی خالہ ساس نے, اس کی کزن نے. اس کے نہ صرف اس کو قتل کیا بلکہ اس کے ٹکڑے کر کے نالے میں بہا دیے تھے کہ شاید کسی کو ملیں گے ہی نہیں, جو ہم نے اپنا موقف اپنایا ہے اسی پہ ہم قائم رہیں گے اور ہم پکڑے ہی نہیں جائیں گے بھی. تو یہ قاتل کی ہمیشہ قتل کرنے کے بعد ان تمام شواہد کو مٹانے کی طرف ساری توجہ ہوتی ہے, لیکن ان کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ جتنے قدم وہ جتنی دور تک چل کر جائے گا وہ اتنے ہی نشان چھوڑ کر جائے گا. دیکھیں میرے جیسا شخص جو زندگی میں اس جائے وقوع پر پہلی دفعہ پہنچ گیا ہے, نہ کسی سے پوچھا نہ کچھ, بس ملزم سے پوچھا ہے اور اس گاؤں کا پوچھا ہے, تو میں وہاں پر جائے وقوع پر پہنچ گیا ہوں. اور اس جائے وقوع پر اس وقت تک بھی اس بچے کے خون کے نشان موجود تھے. یقین کریں بہت ساری ایسی چیزیں. بچے کو گلا دبا کے مار کے پھینک گئے ہیں, کیا مطلب بچے کو پہلے گلا دبایا ہے, گلا دبا کر جب وہ مر گیا ہے, جب اس کا قتل کر دیا, تو اس کی لاش نا وہ کھالا, ایک چھوٹی سی نہر ہے, نہر سے وہ تھوڑا سا اس کا سراغ نکال کے تو وہ کھیتوں کی طرف پانی جاتا ہے. تو اس شاطر ملزم نے اسی لیے اس جگہ کا انتخاب کیا کہ جیسے پانی اس طرف کھلے گا لاش پانی میں بہہ جائے گی, خود بخود ادھر چلی جائے گی, خود بخود ہی چلی جائے گی. اور اگر نہ بھی چلی جائے گی تو یہاں پر جو جنگلی جانور ہوتے ہیں وہ اس بچے کو نوچ نوچ کر کھا جائیں گے, اور اس کے بعد نہ کبھی زندگی میں کسی کو بچہ ملنا ہے اور نہ یہاں پر کسی نے پہنچنا ہے, نہ ہم نے پکڑے جانا ہے. تو دیکھیں قاتل جتنا مرضی شاطر ہو, قاتل جتنا مرضی ہوشیار ہو, لیکن وہ قانون کی گرفت سے کبھی بھی نہیں بچ سکتا. پولیس نے بچے کے اغوا ہونے کے 24 گھنٹے کے اندر اندر ان تمام ملزمان کو نہ صرف ٹریس کیا بلکہ ان کو گرفتار کر کے حوالات کی سلاخوں کے پیچھے بند کیا ہے. اتنے ملزم جو ہیں گرفتار ہو چکے ہیں, اس میں فیمیل ایک اور 3
इसमें नौकरानी भी गिरफ्तार है, ठीक है। इसमें किंजा जो बच्चे की बदबख्त औरत माँ है वो गिरफ्तार माँ है, का कह रहे हैं, लेकिन वो इस लायक नहीं है कि उसको माँ कहा जाए, बिल्कुल। जो हरकत और की है। और उसका वो आशिक जिसके साथ वो अपना मुंह काला करती रही है, इस्लाम नामी, ये तीनों मुलजम जो हैं वो पुलिस ने गिरफ्तार करके उनकी तफ्तीश शुरू कर दिया है। मज़ीद भी कुछ इसमें जो इसने अपने शोहर के कत्ल की प्लानिंग की थी, उसकी प्लानिंग में कौन कौन लोग शामिल हैं उसको भी पुलिस इंटेरोगेट करेगी, और अगर कोई और इनके इस प्लानिंग में कोई शामिल हुआ तो उसको भी जल्द पुलिस गिरफ्तार कर लेगी। अच्छा, इसका हस्बैंड क्या कह रहा है कि बच्चे को कत्ल करवा दिया है, मुझे भी कत्ल करने की इसने प्लानिंग की थी, तो वो तो बेचारा डरा होगा, तो वो तो काम पे भी नहीं जा रहा, घर में ही बैठा रहेगा, वो क्या करे? बट सब मज़े की बात यह है कि उसको पता ही नहीं है कि मेरी बीवी ने मेरे कत्ल की भी प्लानिंग की हुई है, क्योंकि मैं थाने में जाकर उससे मिला हूँ। उनको तो पता ही नहीं है कि उसने किस तरह से कत्ल करवाया, कैसे बच्चे को जलाया, किसने जलाया, क्या किया। उसका जो खावंद नवीद है वो इंतहाई शरीफ सादा सा इंसान है, उसको नहीं पता था। इसीलिए उसकी सादगी की आड़ में ये खातून पिछले 4 साल से अपने उस आशना के साथ क्या कुछ गुल खिला चुकी होगी। इस केस के मुद्दई इसके हस्बैंड है और पुलिस क्या यकीन दहानी करवा रही है कि हम आपको इंसाफ दिलवाएंगे। देखिए जी, बिल्कुल इसमें इंसाफ होना क्या, बल्कि इंसाफ हो चुका है। पुलिस ने बड़े मेरिट के साथ और एक एक फ़र्द को इंटेरोगेशन करने के बाद अब इस मुलजमा को पुलिस ने फिर कैसे गिरफ्तार किया, ये बड़ी मज़ेदार कहानी है। भट्ट साहब, ये ज़रूर आप इसको चलाइएगा, कट मत कीजिएगा। नहीं चलाएंगे। जब पुलिस ने इस कातला को गिरफ्तार करके दोबारा छोड़ दिया था, रिलैक्स होकर ये घर आ गई थी, फिर उसके बाद कुछ ही मिनटों के बाद पुलिस दोबारा आ जाती है, उसमें फिर दोबारा से हमारा वही जो एक अक्लमंद जो हमारा एहलकार था वट्टू, वो दोबारा अपने अफसरान के साथ आता है और बैठ जाते हैं उस कमरे में। अब ये बदबख्त औरत अपने गर्म बिस्तर के अंदर लेटी हुई है, तो वट्टू ने इसके बिस्तर को ऐसे पकड़ के कहा कि बाजी उठ के सानू दस कि तेरा कुछ होर भी कुछ है, कुछ शक ज़हन दे विच ते सानू पता चले। तो वट्टू ने कहा, जब उसने ऐसे सीधी हुई है और मुस्कुराई है ना, तो उसकी मुस्कुराहट ने मेरे जहन में एक पुख्ता और एक यकीन करने वाला शक जो है वो पैदा कर दिया। मैं बाहर अपने सीनियर के साथ उसको बाहर लेकर आया। मैंने कहा, सर आप अगर इस खातून को इस बार साथ लेके जाएंगे ना तो ये सारा कुछ सच बता देगी। उसकी मुस्कुराहट को पुलिस एहलकार ने शक की निगाह में देखा और उसको कातला साबित कर दिया। अगर वो ना मुस्कुराती, अगर वो अपनी सादगी का लबादा अपने ऊपर ओढ़े रखती, तो शायद उस पर कोई इतना फोकस ही ना करता। जब उसको पता चलता, हाँ, जब उसको शक, जब उसके सीनियर ने कहा कि आपको ऐसे कैसे लगता है, वो मुद्दइया है, वो तो हमारे ऊपर पहले इतना ज़्यादा प्रेशर है। उसने कहा, सर एक दफ़ा मेरी मान ले। उसने कहा, चलें ठीक है। फिर उसको पकड़ के लेके गए हैं। फिर उसके बाद उसने बताया, ये मेरा मोबाइल है, ये मेरा मोबाइल नंबर है, और मैं इस्लाम के साथ कब से रिलेशन में थी। जी, तो नाज़रीन, आपने वीडियोस भी देख रहे हैं, स्क्रीन्स पे चल रही हैं, और ये जो सारा वाक़या सुन ली है। फिर किसी ने कहा था कि माँ क्या ऐसा कर सकती है? जी हाँ, बिल्कुल कर सकती, नहीं कर दी है, वो कातिल है। हम इस टाइम जिस दौर से गुज़र रहे हैं, जितनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी हमें मुहैया हो रही है ना, हम उतना ही अंधेरे में जा रहे हैं। जदीद टेक्नोलॉजी होने के बावजूद हम कोई तरक्की नहीं कर रहे, हम ज़्यादा क्राइम की तरफ बढ़ रहे हैं। लेकिन कातिल और जो मुलजिम है, क्राइम करने वाले, वो यही सोचते हैं, यही नियत करते हैं कि हम ये कर लेंगे, कोई देख नहीं रहा, कोई पकड़ेगा नहीं, कुछ भी नहीं है, इसको क्लियर कर दें। लेकिन बड़ी हिम्मत और दिलेरी के साथ अपने ही खून को, अपने ही लगते जिगर को 9 माह पेट के अंदर रखने के बावजूद उसको जन्म दिया है, और उसके साथ सिर्फ अपनी आशना के साथ मुंह काला करने के चक्कर में अपने बेटे को कत्ल करवाया। फिर हस्बैंड की प्लानिंग, ये सारा वाक़या आपके सामने है। कमेंट सेक्शन में आपने जो अपनी कीमती राय है वो हमें ज़रूर बतानी है। अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखें। इसी के साथ अपने होस्ट आमिर भट्ट को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।